غرباء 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله جل وعلا في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. سامعین محترم، عزیزان گرامی، معزز علماء کرام، پردہ نشین خواتین، ہر طرح کی تعریف، توصیف، عظمت، بڑائی، کبریائی اس ذات و وحدہ لا شریک کے لیے لائق، زیبا اور سزاوار ہے جو ہمارا، آپ کا، سب کا تنے تنہا خالق، مالک، رازق، مدبر اور پالنہار ہے، جس نے ہمیں، آپ کو اور من جملہ کائنات کو اپنے قدرت کاملہ سے پیدا فرمایا اور کائنات کی تمام مخلوقات کا اکیلے ہی پروردگار، روزی رساں اور منتظم ہے. بعد و درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام برگزیدہ پیغمبروں پر جنہیں الہ العالمین نے دین حق کی نشر و اشاعت کے لیے مبعوث فرمایا اور جنہوں نے اللہ کے پیغام کو بندوں تک پہنچانے میں کسی طرح کی کوئی کسر نہ چھوڑی. ان پر ہزارہ درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سامعین حضرات، چند باتیں جو مجھے کہنی ہے وہ اس تعلق سے ہے کہ شیطان سے حفاظت کے طریقہ کار کیا کیا ہو سکتے ہیں. شیطان کا پہلے معنی مفہوم سمجھ لیں. شیطانہ یستنو سے شیطان ہے، جس کے معنی ہے تمرد اور سرکشی کے، اور اسی شیطانہ سے ہی فعلان کے وزن پر شیطان آیا ہے. اسی لئے شیطان کا معنی اور مفہوم یہ ہوا کہ جو انتہائی تمرد اور شرکس ہو، اللہ کا باغی ہو اور رحمت الہی سے دور ہو. اس مفہوم میں ہر اس انسان کو بھی شیطان کہا جا سکتا ہے جس کے اندر بغاوت کی، شرکسی کی، ظلم و زیادتی کی، اللہ کے نافرمانی کی صفتیں پائی جائیں. سامعین محترم، انسانی آبادی میں شیطان اور جنات ایسے رہتے ہیں جس طرح ہم اور آپ بھی رہتے ہیں، اور وہ ہمیں اور آپ کو گمراہ کرنے کے لیے کسی بھی وقت کو کسی طرح ضائع نہیں کرتا. تو جو ہمیں نظر نہ آتے ہوں، جو ہمارے رگوں میں خون کی طرح دوڑے، جو ہمارے بال بچوں میں دخیل ہو، جو ہمارے معاملات میں رکاوٹ بنے، جو زندگی کے ہر نشب و فراز میں ہمارا ساتھ دے،
اور ہر وقت ہمیں بہکانے اور گمراہ کرنے کی کوشش کرے, ظاہر سی بات ہے وہ روئے زمین پر سب سے بڑا دشمن ہوگا انسان کا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یاد دلایا ہے ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. لوگوں یاد رکھو یہ تمہارا دشمن ہے شیطان, تم بھی اس کو دشمن ہی جانو. آج ہماری حیثیت تو یہ ہو گئی ہے کہ ہم نے رب کی تعلیمات کو فراموش کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پسے پشت ڈال دیا اور شیطانی عملوں کو اپنی زندگی میں ڈال لیا, اسی کو دوست بنا لی. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے شیطان دشمن ہے, اسے دشمن ہی جانو, لیکن ہمارے جو اعمال ہیں شب و روز کے یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے اس کو دوست بنا لیا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اس بات پہ ہم اور آپ غور کریں. اللہ رب العالمین نے مزید فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں ایمان والوں مکمل داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو, اس کی روش کو نہ اپناؤ, وہ جو چال بازیاں کرتے ہیں ایسا مت کرو. اگر تم ایسا کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے, اس لیے کہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اور دشمن سے نیکی کی, بھلائی کی, اچھائی کی, خیر خائی کی امید قطعاً نہیں کی جا سکتی. اس کے بعد آگے دیکھیں اللہ رب العالمین نے مزید فرمایا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اے لوگو یاد رکھو, اگر تمہیں کسی طرح کی کوئی وسوسہ پہنچے شیطان کی طرف سے تو اللہ رب العالمین کی پناہ مانگ لیا کرو. دل میں برے خیالات آ رہے ہیں, برے تفکرات ہو رہے ہیں اور برے تصورات کی آماجگاہ ہمارے ذہن بنتے جا رہے ہیں, ایسی صورت میں ہمیں اور آپ کو کرنا کیا ہے؟ فاستعذ باللہ, اللہ کی پناہ مانگنا ہے, اس لیے کہ اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. سورہ اعراف کی آیت تھی, اسی کے بعد آگے دیکھتے چلیں اللہ رب العالمین نے مزید سمجھایا ہے انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء من دون اللہ. آج لوگ شیطان کے پیروکار کیوں ہو گئے, ان کی باتوں میں کیوں پھنسے جا رہے ہیں, اللہ رب العالمین کی تعلیمات کو کیوں بلا دیا, رب کی رضامندی کی کوششیں کیوں نہیں کرتے, اللہ رب العالمین کے احکام اور اللہ کی شریعت کو دنیا میں غالب کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنی ذات کو اللہ کے عذاب سے بچانے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ انہوں نے شیطان کو اپنا دوست بنا لیا. انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء, جو لوگ بھی راہ راستے بھٹکے ہوئے ہیں چاہے غیر ہوں یا مسلمان ہوں, انہوں نے شیطان کو اپنا ولی اور دوست بنا لیا. انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء, شیطان کو اپنا دوست اور ولی بنا لیا اللہ کے علاوہ. ظاہر سی بات ہے جو کوئی بھی شیطان کو اپنا دوست اور ولی بنا لے تو شیطان کا کام کیا ہے وہ بھی ہمیں اور آپ کو معلوم ہے. فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ, شیطان فوش کام کا, برائیوں کا انسان کو حکم دے. اب ایک بات یہ بھی ہمیں سمجھنا چاہیے کہ شیطان اور انسان کی جو دشمنی ہے وہ کب سے ہے, وہ ابد سے ہی ہے, ازل سے. اللہ رب العالمین نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا, صحیح مسلم کے الفاظ ہیں لما صور اللہ آدم فی الجنہ ترکہ ما شاء اللہ ان یترکہ, اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا ڈھانچہ بنا دیا, پتلا جیسے بنایا تھا بنا دیا, چھوڑ دیا. اب شیطان کو دیکھ کر رہا نہیں گیا, فجعل ابلیس یطوف بہ, اسے طواف کرنے لگا ابلیس, آدم کا ڈھانچہ پڑا ہے بن کے وہ چکر لگا رہا ہے, دیکھ رہا ہے. بعض روایت میں آتا ہے کہ ٹھوکر مار کے بھی دیکھ رہا ہو کہ ہے کیا یہ. دیکھتے دیکھتے فما ہوا فلما راہ اجوف, جب اس نے غور سے دیکھا کہ یہ تو بیچ میں خالی ہے, اس کا ایک ڈھانچہ ہے, عرف, وہ جان گیا انہ خلق خلقا, اس کو دیکھنے کے بعد سمجھا کہ یہ ایک ایسے مخلوق ہے جسے پیدا کیا گیا ہے, لا یتمالکو, یہ اپنے نفس پر قابو نہیں پائے گا, یہ ایسا مخلوق اللہ نے پیدا فرمایا کہ یہ اپنے نفس کو کنٹرول نہیں کر پائے گا. یہ شیطان نے دیکھ کے اسی وقت سمجھا, اور اس کے بعد جب سجدے کا حکم دیا گیا تو کہہ رہا خلقتنی من نار و خلقتنی من نار,
اللہ تو نے آدم کو تو مٹی سے مجھے آنکھ سے بنایا اور میں اس کو سجدہ کروں؟ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے, انکار کر بیٹھا. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون الا ابلیس ابا واستکبر, سارے فرشتوں نے سجدہ کر لیا, ابلیس لعین نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور وہ ففسق عن امر ربی, اللہ کے نافرمانی کی اللہ کی اور اللہ کی اطاعت سے یہ نکل گیا. لہذا یہ اسی وقت سے جب سے آدم کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا, سجدہ تعظیمی, اسی وقت سے انسان اور جنات کی, انسان اور شیطان کی دشمنی چلی آ رہی ہے. اور دشمنی کی بنیاد کیا ہے؟ نمبر ایک حسد. قال ارایتک ھذا الذی کرمت علی, اے اللہ اس کو پیدا کر کے اس شخص کو میرے اوپر تو نے بزرگیاں عطا فرمائی ہے, بڑا کیا ہے, میں تو ماننے کے لیے تیار نہیں. حسد کی بنیاد پر سجدہ تعظیمی سے انکار کیا اور اس کے شان کو ماننے سے, ان کے بڑکپن کا اظہار اقرار کرنے سے انکار کر دیا. کس نے؟ شیطان نے, حضرت انسان کے کمالات کو نہیں مانا. دوسرے نمبر میں تکبر کی وجہ سے, جیسا کہ ہے کہ فسجد الملائکہ, سب نے اس کو سجدہ کیا لیکن ابلیس نے نہیں کیا. ابا واستکبر وکان من الکافرین, یہ انکار کیا, تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو نکلا. یہ دو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے شیطان انسان سے دشمنی رکھے چلا رہا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا امیت تخذ الشیطان اولیاء من دون اللہ فقد خسر خسرانا مبینا, اللہ کی نافرمانی کرنا گویا کہ شیطان کی پیروی ہے, اور شیطان کی پیروی کرنا اللہ رب العالمین کی ناراضگی کو دعوت دینا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو شخص بھی شیطان کو اپنا ولی بنا لے تو وہ بہت بڑا گمراہی میں جا پہنچا, خسارے کی زندگی ہے اس کی. اور آگے فرمایا وکان الانسان خذولا, شیطان تو ہے ہی جس کو دھتکار دیا گیا ہو اور جس کو ڈانٹ ڈپٹ پڑی ہو اور جس کو ہر طرح سے ذلیل اور رسوا کر دیا گیا ہو. اور آگے آیت میں فرمایا انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر, ظاہر سی بات ہے جب اللہ تعالیٰ نے اس کو دھتکار دیا, پھٹکار نازل فرمائی, جہنم کا محتاب بنایا, تو انہوں نے یہ بھی قسم کھا لی کہ ہمیں تو جانا ہی ہے, تو بس ہم تو ڈوبے ہیں سنم, تم کو بھی لے کے ڈوبے ہیں. سوچا اکیلے کیا جائے, یہ حضرت انسان کو چھوڑنا نہیں ہے, یہ جنت میں جائے میں جہنم میں, ایسا ہو نہیں سکتا. کوششیں شروع کر دی. فرما انما یدعو حزبہ, یہ اپنے لوگوں کو دعوت دیتا, بلاتا ہے. کیوں؟ کس کی طرف؟ لیکونوا من اصحاب السعیر, تاکہ یہ بھی جہنم میں اس کے ساتھ جائے. انسان جیسا ہوتا ہے اس کی سوچ بھی ویسی ہوتی ہے. ایک گندے خیالات کا پراگندہ سوچ کا انسان ہے, گندگی اس کے ذہن میں بھری رہتی ہے. ایک اچھی سوچ والا انسان ہے, نیک انسان ہے, نیک اعمال کا عادی ہے, تو چاہتا ہے کہ دوسروں کو بھی نیک بنائے. ایک برا انسان ہے, سوچتا میں برا ہوں لوگ بھی برا رہے. تو شیطان کی وہی روش کہ اللہ نے ہمیں تو راندہ درگاہ کر دیا, اب ان کو بھی چھوڑنا نہیں ہے, بس شروع کر دیا اس نے. تو اس سے حفاظتی تدابیر ہمیں اور آپ کو اختیار کرنی ہے. چند تدابیر بتلائے جا رہے ہیں جس سے ہم اور آپ شیطان کی ہتھ کنڈے سے اور شیطان کی چال بازی سے بچ سکتے ہیں. اس سے پہلے ایک آیت اور بھی سماعت فرمائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَتَّبِعِ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ, جو شخص شیطان کے نقش قدم کی پیروی کرے, شیطان کی باتوں کو سنے, اسے جان لینا چاہیے کہ شیطان تو فوش کاموں کا, برائیوں کا حکم دیتا. اب یہ ہے کہ انسان کو شیطان گمراہ کیسے کرتا ہے, ان باتوں کی طرف توجہ دیں. اسٹیپ بائی اسٹیپ گمراہ کرتا ہے انسان کو شیطان. سب سے پہلے شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کافر بنا دے ایک مسلمان کو, کفر کروائے. جیسا کہ سورہ حشر کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کمثل الشیطان اذ قال للانسان اکفر فلما کفر قال انی بریء منک انی اخاف اللہ. اس شیطان کی مثال جس نے انسان کے سے کہا کہ کفر کرو,
پھر جب کفر کرا تو کہا کہ میں تو تم سے بری ہوں، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. اس آیت کی تفسیر میں امام ابن جریر طبری نے، تفسیر ابن جریر الطبری کے اندر نقل فرمایا ہے، جو سب سے سلفی تفسیروں میں سب سے پرانی تفسیر ہے، تیسری صدی کے یہ ہیں، چوتھی صدی کے شروع میں ان کی وفات ہوئی ہے. اس کے اندر انہوں نے اس آیت کے تحت ایک واقعہ نقل فرمایا، اور علامہ ابن قیم نے بھی تلویس ابلیس کے اندر وہاب بن منبع کے حوالے سے ایک واقعہ نقل فرمایا کہ بنی اسرائیل میں تین لوگ تھے جن کو جہاد کو جانا تھا، ان کی ایک بہن تھی، انہوں نے بہن کو سوچا کہاں رکھ کے جہاد کے لے آؤں، بڑی کوشش کے بعد، بے سیار ڈھونڈ ڈھونڈنے کے بعد ایک شخص ملے، ایک راہب ملے، اللہ کے عبادت گزار بندے مل گئے، اس کے پاس لے جا کے چھوڑا. انہوں نے سختی سے انکار کیا کہ مجھے لینا نہیں ہے، میں حفاظت نہیں کر پاؤں گا، بھلے آ جا تم لے جاؤ. لیکن بہت کوشش کرنے کے بعد انہوں نے رکھا، کہا ٹھیک ہے ہمارا یہ حجرا ہے، بازو والے ادھر والے حجرے میں رکھ دو. رکھا گیا. اس کے بعد کھانا ہونے کا انتظام بھی یہ کرتا تھا، پہنچا کے دروازے کے سامنے باہر ہی رکھ کے چلا آتا تھا، آواز دے دیتا تھا، جب تک وہ نکلے یہ آ جاتے تھے روم میں، وہ نکل کے کھانا لے آتے. تھوڑے دن ہوا شیطان آ کے کہہ رہا ہے، ارے تو بھی کوئی کمال کرتا ہے، ایک دوشیزہ لڑکی ہے باہر نکل دیے، کوئی دیکھ لے، ذمہ داری تیرے اوپر ہے، تو کیا کر رہا ہے، یہ کمرے میں لے آ کے کھانا رکھ دے نا، کم از کم اندر تو کھانا رکھ دے لے آ کے. تھوڑے دنوں کے بعد تب یہ سوچا کہ چھوڑ بات صحیح دکھ رہی ہے، تاکہ میں اندر ہی کر دیتا ہوں تاکہ اس پہ کسی کی نظر نہ پڑے، وہ کھانا اندر لے جا کے رکھنے لگا. تھوڑے دن ایسے رہتے ہوئے گزرا. اس کے بعد پھر شیطان کہہ رہا، ارے بات چیت تو کر لیا کر، کبھی اکیلے رہ رہی ہے بیچاری کا کوئی ہے نہیں، تم بھی ایک پرسان حال ہو، تمہیں ذمہ دے گئی دی گئی ہے، بات کر لیا کرو. پھر اس کے ذہن میں وسوسہ ڈالتے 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 اس کے ذہن میں آیا کہ کچھ بات کر لینی چاہیے، کھانا رکھنے جاتا دو ایک بات کر لیا کرتا. ایسے ہوتے ہوتے تھوڑے دن تک بھی گزرے. اس کے بعد نیت بدلی اور شیطان اپنے فریب میں کامیاب ہوا، یہ دونوں مل گل گئے اور بدکاری کر لی، بچہ پیدا بھی ہو گیا. جب بچہ پیدا ہو گیا تو کہہ رہا اب تیرا کیا ہوگا، پھر شیطان پھر وسوسہ دل میں ڈالنا، ایک کام کر بچے کو مار ڈال. بچوں کو جب مار ڈالا گیا تو پھر شیطان کہہ رہا ہے اب اس کو چھوڑ، اس کی ماں کو چھوڑ رہی ہو کیا، وہ بتا نہیں دے گی اپنے بھائی کو، پھر پکڑو جاؤ گے، اس کو بھی صاف کر دے، اس کو بھی مار ڈال دے. شیطان کیسے گمراہ کرتا وہ دیکھیں، کفر کرواتا ہے انسان کو، تو دونوں کو مار کے دفنا دیتے. جب بھائی پہنچتے واپس پوچھتے کہاں ہے تو رو دھو کے وہ قصہ سنا دیتا ہے، جیسے مر گئی تھی دفنا دیا گیا. یہ لوگ خاموش چلے جاتے ہیں. بعد میں ان کے بھائیوں کو خواب دکھایا جاتا ہے، سب کو خواب دیتے، دو چھوٹے والے پھر مجلے، اور دو تین بار خواب دیکھنے کے بعد ان کو شک ہوتا ہے کہ ماجرا کچھ اور ہے. اس کے بعد شیطان ان کو یہ بھی کہتا ہے کہ بات ایسی نہیں ہے، راہب نے جھوٹ بول دیا ہے، انہوں نے تمہاری بہن سے بدکاری کی، بچے کو بھی قتل کیا، بچے کی ماں کو بھی قتل کیا، جا کے دیکھ لے. یہ لوگ آ کے دیکھتے بات ایسی ہی ہے. اب بات آیا ہو گئی سب کے سامنے، اب جان کا خطرہ اس کا ہے، اب انسانی شکل میں شیطان آتا ہے. دیکھیں سب کچھ کروا لیا، کفر بھی کرائے گا. آگے کہا تھا اب تو تم دیکھو میں آپ پھنس گئے، بہت نیک اعمال کرتے تھے، اب کیا ہوگا، کہا کیا ہوگا تم ہی بتاؤ گا، ایک پوائنٹ ہے تیرے لیے، تم کفر کرو میں تمہارے لیے کوئی راز اور تدبیر بتلا دوں گا. وہی انسان، اس شیطان کی مثال جس نے انسان سے کہا کہ کفر کرو، جب کفر کر لیتا تو کہا میں تم سے بری ہوں، کہا کفر کرو. کفر کے کلمات کا آلہ لینے کے بعد یہ بھاگتا چلا گیا، کہا اب تو میں تمہارا کچھ بھی نہیں کر سکتا، ان بری ہوں. سارے کام کروا لیے، کفر بھی کرا اور چلتا بنا. یہ شیطانی روش ہے، یہ شیطانی سازش ہے، اس کو ہمیں اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی لیے میں نے وہ بات کہی ہے کہ اللہ نے خود کہا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، تم بھی اس کو دشمن جانو. تو دشمن جاننے کی ضرورت ہے، نہیں سمجھیں گے دشمن تو دوست بن جائیں گے، اور کبھی یہ رہنما کی شکل میں ہمیں گمراہ کرے گا، کبھی سامنے والے کی طرف سے آ کے ہم پہ حملہ کرے گا، اور کبھی کسی اور طریقے سے ہم پہ اٹیک کرے گا. لہٰذا سمجھنے کی ضرورت ہے. تو یہ تو کفر کرائے گا، اگر کفر نہیں کر سکا تب کیا کرے گا، وہ دوسرے نمبر پہ بڑے بڑے گناہوں میں ڈال دے گا. جب کفر نہیں کر سکا کرا پایا تو گناہوں میں ڈالے گا. کیسے؟ انما یامرکم بالسوء والفحشاء، جیسا کہ وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، شیطان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ تم کو حکم دیتا ہے کس چیز کا، فحش کام کا، برائیوں کا، اور
ان باتوں کے کہنے کا جس کے بارے میں تم نہیں جانتے, کوششیں کر کر کے تم کو برائیوں میں ڈال دے گا. اگر اس میں بھی کامیاب نہ ہوا تب کیا کرے گا, کیسے کیسے گمراہ کرتا ہے, شرک کرائے گا, نہیں کیا آپ نے, ایمان مضبوط ہے, اللہ بچانا چاہتا, گناہوں میں ڈالا, بڑے گناہوں سے بھی بچ گیا آپ, تب کیا کرے گا, عبادت کو خراب کرے گا آپ کی. جو نماز پڑھنے آیا, ارے دکان میں آج تمہارا کیا ہوا, وہ چھوڑ کے آئے ہو نا, وہ لگ رہا کچھ پیسہ مار لیتا تمہارا, وہ دل میں ڈال رہا ہے خواہ خواہ. آپ جو ورکر چھوڑ کے آئے اس کے اوپر شک ڈال رہا ہے, ارے وہ کچھ پیسے اسے لگ لیتا ہوگا, تم آتے ہو آدھے گھنٹے کے لیے کچھ مال بھیج گیا تو وہ پیسہ نہیں دیتا ہوگا پورا, گھماتا ہے انسان کو. تو اسی کی شکایت دیکھے, عثمان بن ابی العاص کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے میں نے شکایت کی کہ اللہ کے رسول شیطان میری نماز میں, میرے اور میرے نماز کے درمیان حائل ہوتا ہے اور میری نماز کو خراب کر دیتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں انما ذاک الشیطان, یہ شیطان ہے, اسمہ خنزب, اس کا نام خنزب ہے, جو نماز میں وسوسہ ڈالتا ہے, نماز کی حالت میں آ کے بہکاتا ہے, اس شیطان کا نام خنزب ہے, کہ وہ بہکاتا ہے تم کو گمراہ کرتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کبھی ایسا تمہارے اوپر شک پیدا ہو تمہیں, تو تم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو اور ساتھ ہی ساتھ بائیں دائیں تین بار تھو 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 ہلکا کرو, اتنا زور سے نہیں کہ بازو والے کے بدن میں تھوک پڑ جائے, دھیرے دھیرے آپ تھتھار دو تھوڑا سا اور اعوذ باللہ پڑھو, انشاءاللہ اللہ رب العالمین شیطان سے آپ کو محفوظ رکھے گا. یہ عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واقعہ بیان کیا تھا کہ میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. تو یہ نماز خراب کر رہا ہے, عبادت خراب کرے گا, اگر اس میں بھی کامیاب نہیں ہوا تب کیا کرے گا, چاروں طرف سے گمراہ کی کوشش کرے گا. قال فبما اغويتني لاقعدنك لاقعدن لهم صراطك المستقيم, اے اللہ مجھے تو ذلیل و خوار کر ہی دیا, اب یہ حضرت انسان کو مجھے چھوڑنا نہیں ہے, میں تیرے صراط مستقیم پہ بیٹھوں گا. شیطان کہاں بیٹھتا ہے, صراط مستقیم پہ, وہ بچھڑے ہوئے راستوں میں تو شیطان نما انسان پھرتے ہی ہے, ان کو بہکانے کی کیا ضرورت ہے. سب سے زیادہ مولوی کو, جس کا ایمان جتنا زیادہ مضبوط اس کے پاس اتنا ہی بڑا شیطان آتا ہے, ورنہ شیطان نما انسان تو بہت ہے, ان کو گمراہ کرنے کی زیادہ ضرورت نہیں پڑتی. مسجدوں میں آنے والے, کتاب و سنت کے باتیں کرنے والے, کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کرنے والے, دین کی نشر و اشاعت کرنے والوں کو بڑے پیمانے پہ گمراہ کرنے کے لیے بڑے بڑے دجاجیل شیطان پڑے رہتے ہیں. تو کہا صراط مستقیم پہ بیٹھوں گا تاکہ صراط مستقیم پر چلنے والوں کو گمراہ کر سکوں, ثم لآتی من بین ایدیہم ومن خلفہم, تاکہ میں آگے سے بھی آؤں, پیچھے سے بھی آؤں, دائیں سے بھی آؤں, بائیں سے بھی آؤں. ولا تجد اکثرهم شاکرین, اور تم ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پاؤ. ظاہر سی بات ہے ایک دشمن ہوا ہے جسے ہم جانتے ہیں, دیکھتے ہیں, اس کا نام معلوم ہے, محافظت ہم کر لیے جاتے ہیں, اور دشمن ایک ہی طرف سے اٹیک کرے گا, لیکن شیطان لعین ایک ایسا دشمن ہمارا کہ پہلی بات یہ کہ ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے, جب دیکھ نہیں سکتے تو کدھر سے بھی آ کے وار کر دے, اور دیکھ بھی نہیں سکتے, اور اس سے بڑی بات ہے کہ اللہ نے ایسی پاور دے رکھی ہے, آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے چاروں طرف سے وہ گمراہ کرنے کی چھمتا رکھتا ہے. تو ایسی صورت میں ہماری ذمہ داری مزید بڑھ جاتی ہے کہ ہم شیطان سے اور اس کے شرور سے بچنے کی تدبیر کریں, کوشش کریں. اگر ان تمام چیزوں میں کامیاب شیطان نہیں ہو پایا تو اور طریقے اپنائے گا. اب دیکھیں چند باتیں, تدابیر پہ غور کریں کہ کیسے ہم شیطان کے مکر و فریب سے بچ سکتے ہیں. نمبر ایک, ذکر و اذکار کے ذریعے سے, وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, اللہ کا ذکر کثرت سے کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیان, اما عائشہ راوی ہے مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ کے رسول ہر وقت ذکر و اذکار کیا کرتے تھے, آپ ذکر و اذکار کرو شیطان کو دور بھگاؤ. اسی طریقے سے لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صحابہ سے, ترمذی کی روایت ہے, کہ تمہاری زبان ہمیشہ تر رہنی چاہیے اللہ کے ذکر سے, غفلت برت ہوگے شیطان کا بسیرا تمہارے دل و دماغ میں ہوگا اور تمہارے اوپر حکمرانی ہوگی شیطان کی اگر اللہ کی یاد سے غافل ہو جاؤ گے. تو ذکر الہی کو لازم پکڑو, پہلی تدبیر شیطان کے دعوے سے بچنے کے لیے. دوسری تدبیر, سورہ بقرہ کو پڑھا کرو, اقرأوا سورۃ البقرہ فی بیوتکم فإن الشیطان لا يدخل بیتا تقرأ فیہ سورۃ لوگوں, سورہ بقرہ کو پڑھا کرو اس لیے کہ شیطان اس گھر میں داخل نہیں ہوتا جس میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے.
اور دوسری بات میں آپ نے فرمایا اقرأ سورة البقرة، سورہ بقرہ کو پڑھا کرو گھروں میں، فإن أخذها بركة، اس کا پڑھنا اس کا لینا برکت ہے، وتركها حسرة، سورہ بقرہ کی تلاوت چھوڑ دینا باعث ندامت اور حسرت ہے، ولا يستطيعها البطلة، اور جادوگر اپنی جادوگری میں، گمراہ کرنے والے اپنی گمراہی میں، چال کرنے والے اپنے چال بازی میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا اگر سورہ بقرہ کے التزام ہم نے آپ نے سب نے اپنے گھروں میں کر لیا. اس بات کی طرف توجہ دے دوسرے نمبر پہ. تیسرے نمبر پہ سورہ بقرہ کی آخری دو رکعتیں اگر پورے نہیں پڑھ سکتے ایک رکوع ڈیلی پڑھا کرو، وہ بھی نہیں کر سکتے تو آخر کے دو آیتیں پڑھ لے، من قرا آیتین من آخر سورۃ البقرہ کفتہ، جس نے سورہ بقرہ کے آخر کی دو رکعتیں پڑھ لے، آخر کی دو آیتیں پڑھ لے، وہ دو آیتیں ان کو ہر طرح کے شرور اور فتنوں سے محفوظ رکھنے کے لیے کافی ہوں گی، شیطانی شر سے بھی انسانی شر سے بھی، ہر طرح کے بلاؤں مصیبتوں تکلیفوں پریشانیوں سے بچانے کے لیے یہ دو آیتیں کافی ہوں گی ان دونوں آیتوں کو پڑھا کر. چوتھی تدبیر یہ ہے کہ آیت الکرسی پڑھا کرے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم لو ما في السماوات وما في الارض من الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اس کو پڑھ لیا کرے، جس نے رات کو سوتے وقت اس آیت کو پڑھی سورہ آیت الکرسی کو تو ایک محافظ فرشتے اللہ تعالیٰ لگا دیتا صبح تک اس کی حفاظت میں، صبح تک اس کی حفاظت ہوتی ہے اور ہر طرح سے حفاظت ہوتی ہے، اس کی حفاظت ہوتی ہے، اس کے جان و مال کی حفاظت ہوتی ہے، اس کی عزت و آبرو کی حفاظت ہوتی ہے سورہ بقرہ کے آیت الکرسی کا التزام کریں. اسی طریقے سے چھٹی تدبیر یہ ہے، پانچویں تدبیر بلکہ، کہ گھر سے نکلتے وقت دعا پڑھ کے نکلیں. گھر سے نکلنا ہو کہیں بھی جانا ہو تو دعا پڑھ کے نکلیں، بسم اللہ توکل دو اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یعنی مکمل بھروسہ کر کے آپ اللہ تعالیٰ سے اللہ کے ذکر کے ساتھ نکلے، شیطان کے سر سے محفوظ رہیں. اسی طریقے سے شیطان کے نقصان سے بچنے کے لیے یہ دعا بھی پڑھیں صبح شام تین بار، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. جس نے صبح یا شام یہ دعا پڑھی تین بار، صبح پڑھی شام تک، شام کو پڑھی صبح تک، ہر طرح کے بلاؤں مصیبتوں پریشانیوں تکلیفوں سے اللہ اس کو محفوظ رکھے گا. اس کو غور سے پڑھنا یاد رکھیں، اور پڑھیں ہم یاد ہے لیکن پڑھتے نہیں ہیں، پڑھنا چاہیے. اسی طرح اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، یہ دعائیں پڑھیں. اسی طریقے سے شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے چھوٹے چھوٹے کچھ اور نمونے لے لیں آپ. ہم اس طریقے کے وقت دعا پڑھنا نہ بولیں ورنہ شیطان آپ سے پہلے ہی کود پڑتا ہے. بڑی شرم کی بات ہے دعا نہ پڑھے تو اتنی بڑی بے غیرتی کی بات ہے. ہم اور آپ کوئی نہیں چاہتا کہ کسی کے بیوی کے ساتھ اس کی موجودگی میں دوسرا کوئی حملہ کرے، لیکن دعا نہ پڑھنے کی وجہ سے شیطان نے لعین ایسا کرتا ہے. دعا پڑھیں اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، چھوٹی دعا ہے بیوی سے ملتے وقت ضرور پڑھیں ایک. اسی طرح دوسرا بیت الخلاء جاتے وقت دعا ضرور پڑھیں، بسم اللہ کہا کے اندر داخل ہونے سے پہلے ہی اللہ میں اعوذ بک من الخبث والخبائث ضرور پڑھیں، اور نکلتے سمے بھی دعا پڑھیں غفرانہ کا پڑھیں. اسی طرح غصہ ہے تو اللہ سے پناہ مانگتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، شیطان کے سر سے محفوظ رہنے کے لیے رات کو برتن کو ڈھانپ کر سوئیں، دروازے کو بند کر دیں. ساری باتیں حدیث کی ہیں، بس میں اشارہ کر کے گزر رہا ہوں. اسی طریقے سے مغرب کے وقت بچوں کو باہر نہ نکلنے دیں، اس وقت شیطان باہر نکلتے پھرنے کے لیے تھوڑی ریت ہو جائے، نماز کے بعد آدھا پون گھنٹے کے بعد باہر جائے، آئین مغرب کے اذان کے بعد فوراً بچوں کو باہر جانے نہ دیں ورنہ شیطان کا حملہ ہوگا. اسی طریقے سے جماعت کو لازم پکڑے ورنہ شیطان ہمارے اوپر مسلط ہو جائے گا. علیکم بالجماع فإن الشیطان مع الواحد، آپ نے فرمایا جماعت کو لازم پکڑو، ایک کے ساتھ شیطان ہوتا ہے. بہت سے لوگ آج وہ اپنے دقاقیت کا اظہار کرتے ہیں، میں کسی جماعت کے ساتھ نہیں، میں اکیلے رہوں گا. بہت سے لوگ میں کسی جماعت کو نہیں مانتا. جو جماعت حق پر ہے اس پہ ماننا، اس کو اتباع کرنا اور امیر کی اطاعت ضروری ہے. اگر علیحدگی اختیار کی تو شیطان تمہارا دوست اور بھائی بن جائے گا، تنہا لوگوں کے ساتھ شیطان ہوتا ہے، یہ یاد رکھیں. اسی طریقے سے آٹھواں پوائنٹ، نماز فجر کے لیے ضرور بیدار ہوں، ورنہ بات آئی ہے آپ کے سامنے
کہ شیطان آتا ہے اور سب سے محبوب بدن کا جو حصہ مرکزی حصے پہ پیشاب کر کے چلا جاتا ہے, برباد کر دیتا چہرے کو, نوسط کو لیے لیے دنیا دن بھر پھرتا رہتا ہے انسان. بچو اس سے اور سویرے اٹھ کے نماز پڑھنے کی کوشش کرو. اسی طرح صفوں کے اندر فاصلہ نہ چھوڑو. آج بہت سے ہمارے بزرگان دین بھائی ایسے ہیں جو صفوں کے اندر گیپ رہتے ہیں, رکھتے ہیں, حرام ہے ایسا کرنا. مسلم شریف کی روایت ہے سد الخلل, صف کو پر کر لو, بیچ میں جگہ نہ رکھو, اس لیے کہ شیطان بکری کے بچے کی طرح آتا ہے. مسلم شریف کی روایت ہے, انس بن مالک راوی ہیں. اب یہ کہتے ہیں کہ فرشتے آتے, اللہ کے رسول ادھر کہہ رہے ہیں کہ شیطان داخل ہوگا سب میں, وہ کہتے ہیں فرشتے آتے. آپ کس کی بات لوگے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات حق ہے. یہ جو عمل کرتے ہیں یہ مردود عمل ہے, اس پر کوئی ثواب نہیں عقاب ملے گا, شیطان کو جگہ نہیں دینا ہے. اسی طریقے سے دیکھو تشہد میں انگلی کا ہلانا, اس سے بھی شیطان کو قابو کیا جاتا ہے اور ذلیل ہوتا ہے وہ. اسی طرح ہتھیار سے اپنے بھائی کی طرف اشارہ نہ کرے, چاہے اپنا سگا بھائی کیوں نہ ہو, اس سے بھی شیطان حاوی ہوتا ہے. اسی طریقے سے گیارہواں پوائنٹ یہ ہے کہ کتوں کو گھر میں نہ پالے, تصاویر کو گھر میں نہ لٹکائیں, چاہے اپنی تصویر ہو, جانوروں کی تصویر ہو, ماں باپ کی تصویر ہو, کسی اور کی تصویر ہو, زیرو کی تصویر مطلق حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے, حرام. اب پاسپورٹ سائز کی ہاف فوٹو جو ہمارے آپ کے ہیں, بچوں کے آئی کارڈ ہے, اب لے جا کے گٹر میں پھینک دو گے؟ نہیں کرنا ایسا, اس کو ڈھانپ کے رکھو. ضرورت کے جو آپ کے کاغذات جو پاسپورٹ بنے ہوئے ہیں یا آئی کارڈ ہے, اس کے اوپر کور رکھو, کوئی چیز رکھو کہ باہر دکھے نہ. اخبارات لیتے ہو عمل کرنے کے لیے, بولو دوستو بہت چیزیں نہیں عمل کرے تو کچھ بھی نہیں. تو اخبارات کو پڑھ کے ڈھانپ کے رکھ دو, اوپر ایسی چیز رکھو جس کے اوپر تصویر نہ ہو. یہ بچنے کے راستے ہیں. فضول خرچی سے بتو, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, فضول خرچی کرو گے شیطان تمہارے اوپر غالب آئے گا. اسی طرح بلا ضرورت عورت کا گھر سے باہر نکلنا, اس میں بھی شیطان اس کے اوپر غالب ہوتا ہے. عورتوں کو بلا ضرورت گھر سے باہر نہیں جانا چاہیے. اسی طرح نماز میں ادھر ادھر دیکھنا, یہ بھی شیطانی وسوسہ ہے. آدمی چھت کی طرف دیکھتا ہے, آدمی ادھر ادھر دیکھتا ہے, آدمی بدن کی طرف دیکھتا ہے. نہ بدن کی طرف دیکھے, نہ چھت کی طرف دیکھے, سجدے کی طرف دیکھنا چاہیے. کچھ لوگ آگ بند کر کے رہتے ہیں, وہ پتہ نہیں کہاں کھوئے ہوئے پہنچے ہوئے, دیکھ رہے مکہ میں کیا ہو رہا. آگ بند کر کے نماز نہیں ہوگی میرے دوستو, آنکھ نماز میں بند نہیں کرنی ہے. نہ چھت دیکھنا ہے, نہ دور میں دیکھنا ہے, سجدے کی جگہ میں دیکھنا ہے. اسی طریقے سے دائیں ہاتھ سے کھانا کھانا, فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَأْكُلُ مِن بِالشِّمَالِ, دائیں ہاتھ سے کھانا کھائیں, بائیں ہاتھ سے نہیں. بہت سے لوگ کھانا کھاتے ہیں بائیں ہاتھ سے پانی پیتے ہیں, حرام ہے یہ. بائیں ہاتھ سے شیطانی عمل ہے, سیدھے ہاتھ سے پانی پیو. کہ مولوی صاحب وہ ہاتھ کی جو غلاظت ہے وہ گلاس میں لگ جائے گی, کیا کریں؟ لگ جائے گی بہتر ہے. اسی لیے علامہ ناصر الدین البانی سے پوچھا گیا تھا کہ کھاتے ہوئے آدمی دیکھتا گندگی لگی ہے, بائیں ہاتھ سے پانی پی لے. آپ نے فرمایا گندگی لگ جائے, علامہ البانی نے کہا تھا گندگی لگ جائے بہتر ہے. گندگی گلاس میں لگی آپ دھو سکتے ہو, لیکن سنت کو گندا کر دو تو کبھی صاف نہیں کر سکتے. سنت کو برباد کرو گے کبھی صاف نہیں کر سکتے, اس لیے سیدھے ہاتھ سے پانی پیو. یہ کچھ باتیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہے. اب لاسٹ بات یہ کہوں گا کہ ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر. علامہ اقبال نے کہا تھا ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر, خود گناہ کرتا ہے لعنت بھیجتا ہے شیطان پر. تو ساری باتوں کا خلاصہ یہ رہے, یہ ہے کہ ہم شیطان کو بھی مورد الزام نہ ٹھہرائیں, اس لیے کہ اللہ نے اس کو یہ پاور دی ہی نہیں کہ وہ کسی کو گمراہ کر دے, کسی کو شرک کروا لے, کسی کو غیر کے سامنے جھکوا دے, جب تک یہ انسان خود ارادہ نہ کرے. انسان ارادہ بناتا ہے, وسوسے ڈالتا ہے شیطان, ورنہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے جو نیک بندے ہوں گے اس کے اوپر شیطان کا قابو نہیں ہوگا. تو آپ ہم نیک بننا چاہتے ہیں, شیطان کے شرور سے بچنا چاہتے ہیں, تو جو نگاہ آپ کے سامنے میں اپنی بساط کے مطابق ایک طالب علم کی حیثیت سے میں نے ٹوٹی پھوٹی زبان میں چند باتیں رکھی, اگر ہم نے, آپ نے, سب نے, جس مسلمان نے بھی اپنایا, انشاءاللہ ان کی زندگی میں خیر ہی خیر ہوگی, بھلائی ہی بھلائی ہوگی. کچھ وقت ہے کیا؟ لہذا میں خلاصہ کے طور پر یہ بات کہنا ہی چاہوں گا کہ شیطان جو ہمیں نظر بھی نہیں آتا ہے اور ہمارے ہر معاملے میں دخل دیتا ہے, یہاں تک کہ آدمی جب اپنی خواہشات کو پورا کرنے جاتا ہے وہاں بھی پیچھا نہیں چھوڑتا. اور سب سے بڑھ کر تو یہ ہے کہ شیطانی شرور سے بچنے کے لیے ہمیں اور آپ کو ہمیشہ شیطان سے پناہ مانگنی ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا ہے ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم, کوششیں بہت کرو. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان انسانی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے. جو ہمارے رگوں میں رچ بس گئے ہوں اس کو بھگانا کوئی آسان کام نہیں ہے.
یہ اللہ والوں کا کام ہے جن کے دلوں میں اللہ کا خوف, اللہ کا تقویٰ, اللہ کی خشیت ہوگی, جو اللہ سے ڈرنے والا ہوا, جو اپنے نفس کی حکمرانی نہیں اللہ کے حکمرانی کو اپنے نفس پر لگائے گا, ایسے لوگ شیطان پہ قابو پا سکتے. ورنہ ولا تجدو اکثرهم شاکرین, شیطان نے تو خود کہا اللہ تم تو اکثروں کو تو شکر کرنے والے پاؤ گے ہی نہیں, میں اکثروں کو گمراہ کر کے ہی چھوڑوں گا. شیطان کا یہ حسن و گمان, اس کا وہ یہ زعم باطل آج پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. کروڑوں میں لاکھ, لاکھوں میں ہزار, ہزاروں میں سو, اور سو میں 10% اچھے لوگ مل جائے بہت بڑی بات ہے. یہی ہے شیطان کا حلوہ, یہی ہے شیطان کی حکمرانی, یہی ہے شیطان کی ابلیسیت, اس کی چال بازی, اس کی مکاری, اس کی عیاری, جس میں ہم اور آپ پھنسے جا رہے ہیں. اور علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ چار وجہ سے شیطان انسان پر غالب آتا ہے. یہ چار وجہ بیان کر کے میں باتوں کروں. پہلے جہالت, جہالت میں رہو گے شیطان کبھی بھی تم پہ اٹیک کرے گا, تو جہالت کو دور کریں اپنے سے, غفلت کو بھی دور کریں. یہ منافقین کی خصلت ہے, یراؤن الناس قاموا کسالا, وہ کھڑے بھی ہوتے ہیں گاہلی کے ساتھ اور دکھاوے کے لیے نمازیں پڑھتے. غفلت والوں پر, جہالت کرنے والوں پر شیطان مسلط ہوتا ہے. لہذا ایسی تمام حرکات و سکنات سے ہمیں اور آپ کو بچنا چاہیے جس کی وجہ سے شیطان ہمارے اوپر غالب ہو سکتے ہوں. لہذا میں انہی باتوں کے ساتھ اپنی باتوں کو ختم کروں گا کہ اللہ رب العالمین ہمیں, آپ کو, دنیا کے تمام مسلمانوں کو شیطان کے فتنوں سے, ان کے شرور سے ہمیں آپ کو سب کو محفوظ رکھے. الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو عمل نیک کی توفیق عطا فرمائے, ہماری ٹوٹی پھوٹی چھوٹی موٹی عبادتوں کو اللہ تعالیٰ شرف قبولیت عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.